अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान का कुरान शरीफ जब हम मुकम्मल कर लेते हैं तो दिमाग में एक सवाल आता है क्या कि अब इसको बख्शवाना है। और आम तौर पर यह समझा जाता है कि रमज़ान के महीने में जो कुरान मजीद हमने मुकम्मल किया, अगर इसको बख्शवाएंगे नहीं तो ये मतलब माना नहीं जाएगा। इसीलिए रमज़ान का महीना जैसे जैसे मुकम्मल हो रहा होता है तो कुरान शरीफ मस्जिद में आना शुरू हो जाता है। एक प्लेट होती है, उसमें कुछ चीज़ें रखी होती है खाने पीने की, और मस्जिद में बच्चे आते हैं कि हमारी अम्मी ने कुरान मुकम्मल किया है, इसको बख्श दीजिए। बख्श देते हैं इमाम लोग, मुअज्जिन लोग उसको। और जैसे ही रमज़ान गुजर रहा है ना, तो 25 रमज़ान 27 रमज़ान खूब आएंगे कुरान शरीफ बख्शवाने के लिए। तो ये बख्शने का क्या सीन है और क्या कुरान मजीद को बख्शना ज़रूरी है, बख्शने का मतलब क्या है, तरीका क्या है, आज सारी चीज़ें मैं इंशाल्लाह आप लोगों की क्लियर कर दूंगा। सबसे पहली बात तो ये समझ लीजिए कि जो भी कुछ हम इबादत के काम करते हैं उसका सवाब हमारे नामे आमाल में लिख जाता है। अल्लाह ताला ने 2 फरिश्ते हमारे ऊपर मुकर्रर किए हैं, एक नेकी लिखने वाला और एक बुराई लिखने वाला। जैसे ही हम कोई बुराई करते हैं तो बुराई करने के बाद उसकी नियत करना जरूरी नहीं होती है। जैसे ही हमने बुराई की फौरन लिखने वाला लिख लेता है। कोई भी नेकी का काम हम करते हैं तो उसके लिए कोई ये नहीं होता कि नेकी करने के बाद आप ये सोचो कि मैंने नेकी कर ली तो वो नेकी लिखी जाएगी। तो जैसे ही आपने कोई नेकी का काम किया, फरिश्ता उसको फौरन लिख लेता है। तो ऐसे ही जब हम कुरान मजीद की तिलावत करते हैं तो कुरान मजीद की जैसे जैसे हम तिलावत कर रहे होते हैं, फरिश्ता हमारे नामे अमाल में लिख रहा होता है कि इसने 1 पारा पढ़ लिया, इसने 2 पारे पढ़े, है ना। जब हम कुरान मजीद मुकम्मल कर लेते हैं तो नामे अमाल में लिख दिया जाता है कि इसने 1 कुरान मजीद मुकम्मल कर लिया। ठीक है, अब हम उसको बख्शे या ना बख्शें वो हमारे नामे अमाल में लिख गया। बात समझ आ रही है। बख्शने का जो मतलब है वो सिर्फ इतना है कि हमने जो कुरान मजीद को पढ़ा है, क्या हम इसको किसी को बख्शना चाहते हैं, मतलब किसी को ईसा अलैहि सवाब में देना चाहते हैं। सिर्फ इतना मतलब बख्शने का है, इसके अलावा इसके कोई और मतलब बिल्कुल भी नहीं है। अच्छा, ये जो ख्वातीन कुरान मजीद मुकम्मल करती है तो मिठाई भेजती हैं मस्जिद में कुछ और कहती हैं कि कुरान मजीद को बख्श दीजिए, तो इसका मतलब आम तौर पर जो ख्वातीन समझती हैं कि जहाँ तक मेरे नॉलेज में है तो ख्वातीन ये समझती है कि कुरान मजीद अगर बख्शे ना जाएंगे तो उसका सवाब नहीं मिलेगा। तो मैंने इस मसले को क्लियर कर दिया कि आप बख्शो या मत बख्शो, जब जब आप कुरान मजीद की तिलावत करते हैं आपके नामे अमाल में आपके लिख दिया जाता है कि इसने इतना पारा पढ़ा, इसने 1 कुरान मजीद मुकम्मल कर लिया, इसने 2 कुरान मजीद मुकम्मल कर लिया। ठीक है, अब आप बख्शो या मत बख्शो, बख्शने का मतलब सिर्फ इतना है कि आप इस पढ़े हुए कुरान मजीद का सवाब किसी मरहूम को पहुंचाना चाहते हो। ठीक है, तो आप अगर किसी मरहूम को कुरान मजीद का सवाब पहुंचाना चाहती हो तो पहुंचा सकती हो। ठीक है, आपने जो कुरान मजीद पढ़े हैं इसका सवाब आप किसी मरहूम को पहुंचाना चाहते हैं तो पहुंचा सकते हैं। उसके लिए क्या करना होगा, कुछ भी नहीं करना। आप नमाज के बाद या जब भी आप कुरान मजीद की तिलावत कंप्लीट करें, है ना, तो कभी भी आप दुआ के लिए हाथ उठाएं और हाथ उठा करके सूरह फातिहा पढ़ें, दरूद शरीफ पढ़ें, सूरह इखलास पढ़ें, फिर दुरूद शरीफ पढ़ें और उसके बाद अल्लाह से कह दें कि अल्लाह जो कुछ मैंने पढ़ा ये कुरान मजीद रमज़ान का, इसका सवाब मेरे फला मरहूम को पहुंच जाए, है ना, या दुनिया में अब तक जितने लोग दुनिया से जा चुके हैं उनको इसका सवाब पहुंच जाए, तो सवाब पहुंच जाएगा, है ना। ये है बख्शने का बिल्कुल आसान तरीका। ना बख्शे तो कुछ भी नहीं, है ना। आपके नामे आमाल में वो तो लिख गया, जो भी आप नेकी कर रहे हो वो आपके नामे अमाल में लिखी जा रही है। हम नमाज पढ़ते हैं, नमाज लिख दी जाती है। हम नफल नमाज पढ़ते हैं, वो भी नामे अमाल में लिख दी जाती है ना। हम कुरान मजीद की तिलावत करते हैं, ये भी नामे अमाल में लिख दी जाती है। हम इसको बख्शें या ना बख्शें, नामे अमाल में तो लिख गई, है ना। अब बख्शने का क्या है कि आप दूसरे को ट्रांसफर यानी मरहूम को इसका सवाब पहुंचाना चाहते हैं तो पहुंचा सकते हैं, ना पहुंचाए तो भी कोई बात नहीं है ना। अब एक सवाल ये भी आता है कि हमने जो कुरान शरीफ पढ़ा, अगर इसका सवाब मैंने किसी मरहूम को पहुंचा दिया तो क्या हमारे सवाब में कमी हो जाती है? ना, आपके सवाब में कोई कमी नहीं होती। कैसे कमी नहीं होगी? देखो, बिल्कुल ऐसे समझो, आप ये मोबाइल है, इस मोबाइल में अगर कोई वीडियो है, मान लीजिए ये वीडियो आप 50 लोगों को शेयर कर दो, है ना, तो मेरे मोबाइल में भी ये वीडियो रहती है और 50 लोगों में भी पहुंच जाती है ना। तो जब दुनिया की टेक्नोलॉजी ऐसी है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की
جس نے یہ انسانوں کو دماغ دیا اور انسان نے اس دماغ کو استعمال کرتے ہوئے دنیا کے ٹیکنالوجی بنا لی، تو اللہ کا نظام تو اس سے بھی بہت زبردست ہے نا۔ ہم جو کچھ پڑھتے ہیں، جو کچھ کرتے ہیں، اور اس کو عیسیٰ علیہ ثواب کے طور پر کسی مرحوم کو دے دیتے ہیں، تو ایسا نہیں ہے کہ ہمارے نام اعمال سے کوئی کمی ہو جائے گی، ہے نا، اس کو بھی ثواب پہنچ جاتا ہے۔ بالکل ایسے جیسے کہ اللہ کے نبی نے حدیث میں بیان فرمایا کہ روزے دار کو افطار کراؤ، روزے دار کو افطار کرانے کا ثواب بہت زیادہ ہے، اور روزے دار کو افطار کرانے پر ایسے ہی ثواب تمہیں ملتا ہے جیسے روزے دار کو ملتا ہے، اور روزے دار کے روزے کا ثواب میں سے کوئی کمی نہیں کی جاتی ہے، اور ثواب روزہ افطار کرانے والوں کو بھی مل جاتا ہے نا۔ تو اللہ رب العالمین بہت غفور ہے، بہت رحیم ہے نا۔ ہم نے قرآن مجید پڑھی اور کسی مرحوم کو بخش دی تو اس سے ہمارے ثواب میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ ہاں، ایک گفٹ کے طور پر جیسے ہوتا ہے نا، ہم اپنے بزرگوں کو کوئی گفٹ دیتے ہیں، اپنے مرحوم، اپنے دادا کو، اپنے ابا کو کوئی گفٹ دیتے ہیں تو انہیں اس کی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن وہ خوش ہو جاتے ہیں کہ ہماری اولاد نے ہمیں گفٹ دیا ہے نا، تو ان کو خوشی ملتی ہے۔ ایسے ہی جب ہم کسی مرحوم کو قرآن بخشتے ہیں، عیسیٰ علیہ ثواب کرتے ہیں، تو ان کو ایک سکون پہنچتا ہے کہ اچھا ہمارے اپنوں نے کچھ ہمارے لیے بھیجا ہے، ہمارے اپنوں نے ہمارے لیے دعاؤں کا گلدستہ بھیجا ہے، قرآن شریف کا گلدستہ بھیجا ہے، عیسیٰ علیہ ثواب کا تحفہ بھیجا ہے، تو ان کو ایک راحت پہنچتی ہے۔ اسی لیے عیسیٰ علیہ ثواب کرنا چاہیے، ہے نا۔ تو بخشنے کا مطلب ایک تو دو مطلب ہو گئے ہمارے معاشرے میں جو چلتے ہیں۔ ایک تو یہ بخشنا کہ قرآن مجید اگر بخشے نہیں گئے تو یہ نہ تمام رہتے ہیں نہ مکمل رہتے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے نا۔ آپ قرآن مجید بخشو تو بھی ٹھیک ہے، نہ بخشو تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ دوسرا مطلب قرآن مجید کو بخشنے کا میں نے بتایا کہ عیسیٰ علیہ ثواب کرنا، ہے نا۔ تو یہ عیسیٰ علیہ ثواب کرنے کا طریقہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا۔ آپ عیسیٰ علیہ ثواب کرنا چاہو تو ٹھیک ہے نا، آپ عیسیٰ علیہ ثواب کر دو۔ اگر نہ بھی کرنا چاہو تو کوئی بھی حرج کی بات نہیں ہے۔ اب آپ نے جو قرآن شریف پڑھے ہیں، جب قرآن شریف مکمل ہو تو آپ اس کو کیا کریں، ہے نا، کیونکہ دیکھیے علم حاصل کرنا بہت ضروری ہے نا۔ کیا ہوتا ہے کہ اگر ایک جگہ، جیسے مجھے بہت اچھے سے یاد ہے، قرآن شریف رمضان کے مہینے میں 2-3 خواتین مکمل کی، اور انہوں نے کہا کہ مفتی صاحب قرآن بخشوانا ہے تو آپ آ جائیے گا، ہے نا۔ تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، انہوں نے کہا کہ چلو میں جاؤں گا ان کے گھر پر اور ان کو سمجھا کر آؤں گا کہ قرآن مجید بخشنے کا طریقہ سیکھ لیجئے تاکہ کسی کو بلانے کی ضرورت نہ پڑے، ہے نا۔ خود علم دین سیکھو نا، ہے نا۔ اتفاق یہ ہوا کہ عصر کی نماز کے بعد وہ کسی کام میں مشغول ہو گئے اور وہ جا نہیں پائے، تو انہوں نے کسی دوسرے مولانا کو بلا لیا، جو ہوتے ہیں نا اونچے ٹوپی والے، انہی کو بلا لیا۔ تو وہ آئے اور قرآن بخش کے چلے گئے۔ مغرب کی نماز کے بعد اسی گھر کا جو ان کا بھائی تھا وہ مفتی صاحب کو ملا اور بولا کہ میں نے قرآن بخشوا لیا، آپ تھے نہیں مسجد میں۔ تو انہوں نے کہا کہ چلو اچھی بات ہے، بہت اچھی بات آپ نے بخشوا لیا۔ انہوں نے کہا کہ بات بتائیے مفتی صاحب، کیا چھیل کر فروٹس کو رکھنا ضروری ہے؟ قرآن بخشتے ٹائم کیا فروٹ کو چھیل کر رکھنا بہت ضروری ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں، ایسا کوئی بھی بات نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جو آئے تھے بخشنے کے لیے، میں نے دسترخوان پہ فروٹ لگائے تھے اور وہ ایک فروٹ جو تھا وہ چھلا ہوا نہیں تھا، تو انہوں نے کہا کہ اس کو چھلوا کر لے آؤ، تب قرآن مجید کو بخشا جائے گا، ورنہ قرآن مجید بخشا نہیں جائے گا۔ تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے بندے ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے، کچھ کھانے کی چیزوں کا سامنے رکھا ہونا بھی ضروری نہیں ہے نا۔ قرآن بخشنے کے لیے کچھ بھی سامنے ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ اپنے یوں کہا کہ اللہ جو کچھ میں نے پڑھا اس میں جو بھی غلطی ہوئی اللہ تو اس کو معاف فرما، اور اللہ تو نے میرے قرآن مجید پڑھنے کی توفیق دی، اللہ تیرا کتنا شکر اور احسان میں ادا کروں، تو اتنا کریم میرا اللہ ہے کہ تو نے میرے گناہوں کے باوجود مجھے اپنی عبادت کی توفیق عطا فرمائی، اللہ تیرا شکر ہے۔ شکر ادا کرنا اور استغفار کرنا، یہی تو ہے قرآن بخشنا، ہے نا۔ بس بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا ہے، آپ نے قرآن مجید مکمل کیا، قرآن مجید مکمل کرنے کے بعد دعا کریے اور ہاتھ اٹھائیے دعا کے لیے، یہ دعا کی قبولیت کا موقع ہے۔ سورہ اخلاص پڑھو، ہے نا، اور جتنی بھی عربی میں آپ کو دعائیں یاد ہے، ربنا آتینا، الحمدللہ، یہ جتنا بھی یاد ہے آپ اللہ سے ہاتھ اٹھا کر کے پڑھنے کے بعد کہیے کہ اللہ تیرا شکر اور احسان کہ تو نے مجھے قرآن کی توفیق دی۔ بس اتنا ہی ہے۔ آپ کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی قرآن کیسے بخشا جائے، بخشے تو بھی ٹھیک ہے، نہیں بھی تو وہ نام اعمال میں آپ کے لکھا جاتی ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو میری چند باتیں سمجھ میں آئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ میں اس ویڈیو سے الوداع لیتا ہوں، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔